نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمہارے اندر جو ہے وہ اگلی امتوں کی بیماری جو ہے سرایت کر گئی، البغضاء والحسد، نہ بے وجہ شری جو ہے منافرت اور عداوت، یہ اگلی امتوں کی بیماری ہے اور یہ حرام ہے. والحسد، اور حسد، حسد یہ ہے کہ کسی کی نعمت کا زوال چاہے، کسی کے اوپر اللہ نے جو نعمت کی ہے اس کی نعمت کا زوال چاہے اور کہے اللہ اس کو یہ نعمت جو ہے اس سے یہ نعمت چھین لے، تو یہ کیا ہے؟ حسد ہے. اللہ اس سے اس نعمت کو نہیں چھینے گا، اسی کو جو ہے وہ مبتلا کر دے گا اور اسی کو جو ہے وہ بیمار کر دے گا. اور اس بیماری کا یہ عالم ہوتا ہے کہ یہ بیماری جو ہے وہ جان کو نہیں گھلاتی ہے، آدمی کو نہیں گھلاتی ہے، آدمی کے جسم اور ہڈی کو، گوشت کو نہیں گھلاتی ہے، بلکہ یہ دین کو گھلا دیتی ہے، دین کو ختم کر دیتی ہے. فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حالقت الدین ہی الحالقہ، یہی موندنے والی ہے، حالقت الدین دین کو موند دیتی ہے، لا حالقت الشعر، نہ کہ جو ہے بال کو نہیں موندتی.